نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں اس کی امت کو ذرا تاب قرآن کر دے میں آپ حضرات کے سامنے اپنے ہی جامعہ کے متعلم حافظ محمد سفیان کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ آئے اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں میری مراد حافظ محمد سفیان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم وَكَانَ